اہل احترام، عزت ماں ہینڈکرافٹس ایسوسیشن صدرابی صاحب اور دیگر معزز، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ چونکہ رات ساڑھے دہ بجے پروگرام اسلام فون اس میں پتہ کہ پروگرام نمین صوب ناچیز ذتیاز یوتھ تو بہت اگر کیا چھو ثیر فون نماز عبادت برابر تاکہ مے کور زبردست ونکس اس زبردست پروگرام میں بھیجا تھی مے تو مے دب بیس نفر زبردست اس شیر مجھے کریں وہیں بنائی میں وقت وقت بنائی میں ہر ضور اگر غلطی آئی کی بہت شاعر کہ ناچر کی غلطی آپ گھر معاف کر یہ دود مت جگر چھوس ناتوان سوہا یہ جی دود مت جگر ناتوان کسہائیو چھنا کان در دل یہ سکھالل نائیو چھ دود مت جگر ناتوان کسہائیو چنکان در دل یو سکھا للنائیو تیت کو سکھا سمب لائیو چنکان در دل یو سکھا للنائیو اتو ناتوانو نیائی کو سنزرائیو اتو ناتوانو نیائی کو سنزرائیو کشی ہم درد مائی کو سوچتائیو کشی ہم درد مائی کو سوچتائیو خاصو رئی مائی چائی کو سوچتائیو چھوینا کا دردی یو سکھا للنائیو دود موج گر چھوس نتوان کسوہ آئیو دود موج گر چھوس نتوان کسوہ آئیو چھوسنا کان در دیر یو سکھا للنائیو چھوکس دنگزد او سکھا سمبلا آئیو کنڈین تی بال پان چھاوان کنڈین تی بال پان چھاوان تھود کو سو تل مے دک سے لل نہوان کنڈین تی بال پان چھاوان خود کو سو تل مے دک سے لل نہوان تھپ کرتے ون ہو وس کو سو چے آئیو تھپ کری ون ہا وس کو سو چے آئیو چھنا کا در دے سکھ سنبھلا آئیو چھکو چھے دک زد من کو سو سنبھلا آئیو سر کوئی امداد ناس ناس چھوی برا آبت سر کوئی امداد ناس ناس چھوی برا آبت نائن سٹی امیس چھے گم سرا سر نائن سٹی امیس چھے گم سرا سر ساس بدلے دہ ساس کو سوتھا آئیو چھوینا کان در دیر یو سکھا سنبھلا آئیو دودھ موج گر نات پان کا سوہا آئیو سرکار کرتا نتوانن اتھ روڑ سرکار کرتا نتوانن اتھ روڑ گو تھو پنو یہ زینان یہ ژور
سرکار کرخن نتوانن ات روٹ جو تو من یم زینان پان ژوٹ چھ پتھر پیو موٹ تھکو سو تل نہ آئیو چھن کان در دیر یو سکھائے کہ لال نہ آئیو لوگنس یہندس گھن ژھانڈن گرنٹر لوگنس یہندس گھن ژھانڈن گرنٹر گرنٹر بر گرنٹر بغیر سرکار یہند چار کر گرنٹر بغیر سرکار یہند چار کر انقلاب انت گھے کاربار سجا آئیو چھن کان در دیر یو سکھا لال نہ آئیو یہ دود موج گر نتوان کا سہا آئیو چھکل سے تک زد اسو اکھا سنبھلا آئیو غمگین مجیدو غم چنی جائی چھے غمگین مجیدو غم چنی جائی چھے یک نتوانس پزکین پزکین آئی چھے غمگین مجیدو غم چنی جائی چھے یک نتوانس پزکین یتنیا آئی چھے لگم چھوک چیز دوئی کسو من ہا آئیو لگم چھوک چیز دوئی کسو من ہا آئیو ید دمو تگر نتوان کسو ہا آئیو چھنا کان در دیر یسا کا للن آئیو چھکو چی تک زر اسو اک سنبھل آئیو السلام علیکم. Thank you.